اچھا سر آپ مجھے یہ بتائیں کہ جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ مافیا بے لگام ہو چکا ہے, کل بھی آپ کے سننے میں آیا کہ آپ یہ تو میم, اس کے اندر ہماری دو تین پرائیورٹیز ہیں. گھر جو ہوتا ہے بنانا کسی کے لیے ڈریم ہوتا ہے, اس سے پہلے کہ وہ مافیا کسی کو بیوقوف بنا کے سرکار کی جگہ سیل کرے. آج کا ہمارا مشن یہ تھا, جو یہاں الیگل سوسائٹیز بن رہی ہیں, انہوں نے سڑکیں بنائی ہیں, وہاں پلاٹنگ کرنے ہیں, وہ ڈسٹروائے کرنی تھی, اور وہ تقریباً 5-6 acres ہم نے ڈسٹروائے کرنی ہیں. تو انشاءاللہ اس مافیا سے ہم نے کم سے کم یہ ایریا تو پروٹیکٹ کیا, لیکن مین وائل آپ دیکھیں گی کہ ہم لوگ ان کے گرد گھیرا کافی تنگ کریں گے. اچھا سر, آپ مجھے دوسرے نمبر پہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ آج ابھی جو ہے آپ نے جو آپریشن کیا ہے, آپ کے ساتھ کتنی نفری تھی کیا؟ میم ہمارے پاس تقریباً 4 ریزروس تھیں, سول ڈیفینس کے لوگ تھے, ایم سی تھے, تمام ریوینیو ڈپارٹمنٹ تحصیل شالامار کا موجود تھا, اور ہم نے تقریباً 4-5 acres واگزار کرائے ہیں جہاں پلاٹنگ ہو رہی تھی. فرام اے ہمبل ایسٹیمیٹ دس اماؤنٹس ٹو آلموسٹ 32-35 crores, اور اس کی مارکیٹ ویلیو اور بھی زیادہ ہوگی. اس کے علاوہ ابھی آپ کو یہاں پہ نظر آئے گا کہ ہم لوگ پوسٹرز لگا رہے ہیں تاکہ لوگوں کو ہم ڈسکریج کر سکیں کہ وہ اپنی سیونگس کو جو ہیں یہاں آ کے ضائع نہ کریں, سرکار کی جگہ پہ گھر نہ بنائیں, کیونکہ ان کو لوگ بھی تنگ کریں گے, نہ وہ وراثت کر پائیں گے, اور پھر ہمیں بھی برا لگتا ہے کہ کسی کو بے گھر ہم کریں. تو ہمارا فوکس اسی چیز پہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ گھر بننے سے پہلے اس کو روک لیں.